بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں. مزید اچھی اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں. اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے 10 اقوال. مظلوم کی بد دعا سے ڈر، کیونکہ اس کی بد دعا شعلے کی طرح آسمان کی طرف جاتی ہے. موت ایک بے خبر ساتھی ہے. خندہ روی سے پیش آنا سب سے پہلی نیکی ہے. اگرچہ دشمن پر قابو پا لو تو شکریہ کے طور پر اسے معاف کر دو. سب سے بہتر وہ لقمہ ہے جسے اپنی محنت سے حاصل کیا جائے. عادت پر غالب آنا کمال فضیلت ہے. مصائب کا مقابلہ صبر سے اور نعمتوں کی حفاظت شکر سے کرو. دوستی ایک خود پیدا کردہ رشتہ ہے. کسی کو حقیر نہیں سمجھنا چاہیے. بری عادت ایک زور آور دشمن ہے، اور خواہش پرستی ہلاک کر دینے والا ساتھی. تو دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں. اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.